अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आवाज आ रही है आप सबको? वालेकुम जी सर। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख मोहतरम आवाज़ आ रही हाँ जी, चले जज़ाकल्लाह। वो थोड़ा सा इसमें तो आप अब बहरहाल वो सूरह तहसीरुल कुरान का जो ना इस वक्त लिंक फिलहाल यासीनुल बयान है, लेकिन वो मैं आपसे शेयर कर दूंगा। तो बात ये है कि अल्लाह ताला ने सूरह यासीन को 22वें पारे में आगाज किया है इसको, और 23वें पारे के दरमियान में शुरू में खत्म हो जाती है रुबा से पहले। तो जिस तरह आपको बताया गया हरूफ मुक़त्तात, उसके बाद अल्लाह ने ना यासीन अक्सर मुकामात पर जहाँ हरूफ मुक़त्तात से कोई अल्लाह ने सूरत शुरू की है तो उसके फौरन बाद कुरान का जिक्र किया है। जिस तरह अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीह। सूरह आल इमरान को शुरू किया अलिफ लाम मीम नज़्ज़ल अलैकल किताब बिल हक़। इस तरह स्वाद वल कुरान ज़िक्र। तो इस तरह अक्सर मुकाम हामीम वल किताबिल हकीम, इस तरह अक्सर मुकामात पर अल्लाह ने जहाँ पर जिक्र किया हरूफ मुक़त्तात का, उसके फौरन बाद कुरान का जिक्र है। बाद इसकी दलील ये बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को इन हरूफ से बनाया, और उसके बाद अल्लाह ने फरमाया कि फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अगर तुम सच्चे हो, अगर तुम अल्लाह का कलाम बना सकते हो तो मटीरियल वही है, तो बना के दिखाओ। ये भी एक तावील और तौजीह की जाती है। तो फरमाया वल कुरानिल हकीम। आपको पता है जो वाव शुरू में आ जाता है, ये वाव होता है कसमिया, और ये किसी की भी कसम ली जा सकती है। अल्लाह ताला कादिर है किसी की भी कसम दे दे, क्योंकि वो अल्लाह ताला खालिक है, मालिक है, हर चीज को पैदा करने वाला है। तो फरमाया वल कुरानिल हकीम। अल्लाह ताला ने कुरान में हिस्सी चीजों की कसम भी दी है और वैसे भी कसम दी है। फरमाया वश्शम्सी वज़ुहाहा वल कमरी इज़ा तलाहा वन नहारी इज़ा जल्लाहा वल लैली इज़ा यग़शाहा वस समाई वमा बनाहा वल अर्ज़ि वमा तवाहा वन नफ्सि वमा सव्वाहा। इस तरह अल्लाह ताला ने कसम उसकी भी दी है मानवी चीजों की, जैसे लाम रुका है, नबी आपकी उम्र की कसम है। वल कुरानिल हकीम कि ये हिकमत वाला कुरान है। कौन सा कुरान है? हिकमत वाला है। इसकी तमाम बातें हिकमत पर मबनी है, और हिकमत पर मबनी होने की वजह से अल्लाह वाज़ ने इसके बारे में फरमाया है कि ये तंज़ीलुन मिन हकीमिन हमीद। ये अल्लाह ताला ने इसको नाजिल फरमाया है, और ये तंजील है, आहिस्ता आहिस्ता नाजिल हुआ है अल्लाह वहदहु ला शरीक की तरफ से। और किस पर नाजिल हुआ है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और ये कुरान मजीद की बहुत बड़ी दलील है कि कुरान का नुज़ूल जो है वो आपकी रसालत की दलील है, और आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं। और साथ फरमाया इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आप अल्लाह के रसूल। तो इन्ना भी बेशक है, लाम भी शक को दूर करने वाला, यानी कि इस बात में शुबह ही नहीं है। और मुरसल ये इस्मुल मफूल है। इसका मतलब है कि नबी अलैहिस्सलाम खुद नहीं आए, मुरसल। मुरसल कहते हैं भेजने वाले को, मुरसल कहते हैं जिसको भेजा जाए। तो फरमाया आप बिला शक व शुबा भेजे गयों में से हैं, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको भेजा है। जिस तरह आप जानते हैं कि मुशरिकीन मना करते थे कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम रसूल नहीं है, और वयक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसलन क़ुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इत्तबअल इल्मुल किताब। तो वो कहा करते थे कि आप तो रसूल है ही नहीं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन, कि बेशक आप सीधे रास्ते पर हैं और आप ही रसूल हैं। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रसूल हैं, इसमें कोई शुबह ही नहीं है। और जो चीज़ आप बता रहे हैं वो ना किसी साहिर का कलाम है, ना किसी काहिन का कलाम है, ना किसी कज़्ज़ाब का कलाम है, ना वो किसी शायर का कलाम है, क्योंकि उनके कलाम के अंदर ज़न्न और तख़मीन पाया जाता है। मगर कुरान की सदाकत तुम्हारे दौर में भी वही है, आज के दौर में भी साबित हो रही है। तो लिहाजा आप अलैहिस्सलाम के बारे में मानना पड़ेगा कि आप अलैहिस्सलाम पर जो कुरान नाजिल हो रहा है, जो कलाम नाजिल हो रहा है, ये उसकी तरफ से है जो खालिक़े कायनात है। अगर इंसान की तरफ से होता है तो इसके अंदर बहुत सारा इख्तिलाफ होता है। तो ये वही इंसानियत के लिए सीधी राह है जो अल्लाह ताला ने कुरान में बयान की है। ना तो ये अल्लाह ने कि अल्लाह के नबी ने खुद खड़ा है, ना ये है कि अल्लाह ताला में झूठ बांधा जा रहा है। अगर ये घटना ही होता तो इससे पहले भी जिंदगी आपने गुजारी है। और अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया कि आप इनसे कह दीजिए लक़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्लिही अफ़ला ताक़िलून, और मैं इससे पहले भी तुम्हारे अंदर कितनी देर रहा हूँ। मैंने किसी इंसान पर झूठ बांधा हो तो दिखाओ, मैंने किसी आदमी पर बांधा हो, मैंने किसी मामले में गलत बयान दी, तो मैंने मजाक में भी झूठ बोला हो तो दिखाओ। तो फरमाया अला सिरात मुस्तकीम, नबी अलैहिस्सलाम किस तरह सीधे रास्ते पर। सीधा रास्ता वही है जो अल्लाह ताला ने आपके लिए वाज़ेह फरमाया कुरान मजीद के अंदर, और आपको तफसीलन ये बताया जा चुका है पहले भी कि सिरात मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये वो दुआ है जो आपको बार बार पढ़ने का हुक्म है। जो चीज अल्लाह की तरफ से बार बार पढ़ने की हुक्म हो, आप समझते हैं कि वो चीज अहम होगी या नहीं होगी? जी शेख मोहतरम अहम होगी।
اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جیسے ہی کسی سڑک پر سپیڈ بریکرز ہوں یا سڑک اونچی نیچی ہو, اس پر گڑے ہوں, آپ کی گاڑی کے لیے نقصان دہ ہے, اور آپ کی سپیڈ بار بار بریک ہوتی ہے, یہ آپ کے ذہن کے اوپر بھی بوجھ ڈالتی ہے. اور یہ آدمی دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ جو سڑک ناپختہ, اوپر نیچے, جس کے اندر گڑے موجود ہیں, جس کے اندر ٹرافک ٹرسٹ موجود ہے, نشیب اور فراز موجود ہے, اپس اینڈ ڈاؤن موجود ہے, وہاں پر گاڑی خراب ہو جاتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک صراط مستقیم کا ذکر کیا. صراط مستقیم کی سب سے آسان مثال آپ بچوں سے بھی لے سکتے ہیں. اور آپ نے جو اسکیل بنایا, جو پیمانہ بنایا بچوں نے حاشیہ لگانے کے لیے, تو بتائیے حاشیہ لگانے کے لیے وہ جو اسکیل بنایا جاتا ہے اس سے جو لائن لگتی ہے وہ کیسی لائن ہوتی ہے؟ سیدھی لائن ہوتی ہے. اور وہ سیدھی لائن کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ خوبصورت لگتی ہے. اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے, یہ نا حصی مثالیں ہیں کہ اگر تصویر ٹیڑھی لگی ہو تو آپ کو بری لگے گی. لہٰذا آپ نے دیکھا ہوگا کاریگروں کے پاس بھی ایک بیلنس ہوتا ہے, ان کے پاس ایک آلہ ہوتا ہے جس سے وہ لیول دیکھتے ہیں کہ یہ لیول جو ہے سڑک کا یا فرش کا برابر ہو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم, اور یہ بھی فرمایا وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب نسبت کی, فرمایا وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي, اور آپ کو پتہ ہے نسبت کے لیے یا استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں, جیسے فرمایا ربی اشرح لی صدری, میرا سینہ, ویسر لی امری, میرا کام, پھر واحلل عقدۃ من لسانی, میری زبان, یفقہوا قولی, میری بات. یہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے. اسی طرح اللہ وحدہ لا شریک نے جیسے اخی کا لفظ بولا, میرا بھائی, تو یہاں پر فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ ان ھذا صراطی مستقیما, صراطی کا مطلب ہے کہ وہی راستہ سیدھا ہے جس پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام. تو یہ بات سمجھ لیں, اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود قرآن مجید کے اندر یہ فرمایا ہے وَأَنَّ ھذا صراطی مستقیما فاتبعوہ. اور آپ تمام لوگ ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں, آپ کو پتہ ہے چیز واضح تب ہوتی ہے جب اس کی امر بھی بیان کیا جائے, نہیں بھی بیان کر دی. یہ ذرا آپ سمجھ لیں, ایک آپ کو خوشخبری بھی دے دی جائے, ایک آپ کو وارننگ بھی دے دی جائے. اگر کوئی آدمی مثال کے طور پر اپنے بیٹے سے کہے کہ آپ نے اچھا کھانا کھانا ہے, تو وہ اچھا کھانا کھائے اور اگلے دن وہ کوئی سگریٹ پی کر آ جائے یا وہ نشہ ور چیز لے کھا کے آ جائے, تو آپ اس پر اعتراض کریں, میں نے تمہیں کہا تھا اچھا کھانا کھاؤ, وہ کہے گا آپ نے مجھے سگریٹ پینے سے منع نہیں کیا. یہ مثال آپ کو سمجھ آئی جی میں جو آپ سے کہہ رہا ہوں؟ جی شیخ محترم, کیونکہ اس میں منع کرنا نہیں تھا, منع کرنا نہیں. اللہ تعالیٰ نے دیکھیں یہ فرمایا وَأَنَّ ھَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ یہ میرا راستہ ہے, سیدھے اس کی اتباع کرو. اب سوال پیدا یہ ہو سکتا تھا کہ ٹھیک ہے جی ہم اس کی اتباع کرتے ہیں, ساتھ دوسروں کی بھی کرتے رہتے ہیں. وہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ساتھ ہی کیا فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, دوسرے راستوں کی پیروی نہیں کرنی. کتنی وضاحت ہے. منطوق جسے کہتے ہیں نا کہ منطوق کا مطلب ہوتا ہے ود ان ٹرانسلیشن, ٹرانسلیشن خود بتا رہی ہے وہ لا تتبعوا السبل, اس کے علاوہ جتنے بھی راستے ہیں, جتنے بھی سبیل ہیں, وہ کیا کریں گے فتفرق بکم عن سبیلی, وہ تمہیں اس راستے سے ہٹا دیں گے, اس سیدھے راستے سے ہٹا دیں گے. اس طرح یہ سورہ اعراف کے شروع کے اندر نا پہلی دوسری تیسری آیات آپ پڑھ سکتے ہیں. اللہ فرماتا ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم, یہ تو ہو گیا امر کہ اس کی پیروی کرو جو تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے تمہارے رب کی طرف سے. پھر اللہ نے نہیں کر کے معاملے کو بلیغ کر دیا ہے, بلاغت سے کام لیا ہے, کمپریہنسو بنا دیا ہے, واضح کر دیا ہے بالکل نصف النہار کی طرح. اور فرمایا کہ لا تتبعوا من دونہ اولیاء, اس کے علاوہ جو اللہ نے نازل فرمایا کسی اور چیز کی پیروی نہ کرو. پھر فرمایا قلیلا ما تذکرون, یہ بھی فرمایا کہ بہت کم لوگ ہیں اس بات کو سمجھتے ہیں. صراط مستقیم سمجھتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس ہے, صراط مستقیم سمجھتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں سے, اس کے باوجود فرقوں میں بٹے ہوئے. اور فرقوں میں بٹے ہوئے کیا کہتے ہیں کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر فرقے کے پاس جو چیز ہے اس پہ وہ خوش ہے کہ جب میرے پاس یہ حق ہے. حالانکہ حق منحصر ہے, حق چھپا ہوا ہے, حق محصور ہے کس میں؟ قرآن مجید نے خود وضاحت کر دی سورہ محمد کے اندر. فرمایا الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم. فرمایا حق وہ ہے جو نبی علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام صراط مستقیم پر ہے. تو
तो सबील और सुबुल का फर्क आपने याद रखना है, और ये वही फर्क है जो एक ऑप्शन में और 10-12 ऑप्शन में हो सकता है। आप सबको मालूम है, अगर आप किसी दुकान पर जाएं 12-13 चीजों में से इंतखाब आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर इंतखाब के लिए चीज ही एक हो, साजर है, आपको बड़ी आसानी है। और आपको मालूम है, अल्लाह का शुक्र है, उसकी मेहरबानी है कि आपके पीर और मुर्शिद, आपके इमाम, आपके मुक्तदा, आपको सीधा रास्ता दिखाने वाले का इंतखाब क्या आपने किया है या अल्लाह ने खुद किया है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किया जी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला के चुनाव में किसी किस्म का नक्स हो सकता है? जी नहीं। और जिनको हमने चुना हो, साजर उसमें नक्स हो सकता है जो हमने चुना। और इंसानों की अकल आपको पता है, खुद हम अपनी जवानी के बारे में देखें तो कई काम ऐसे होते हैं कि हम बुढ़ापे में पहुंचते तो हम कहते हैं जवानी में काश हम ये ना करते, काश हम वो गलती ना करते। क्यों जी, दुरुस्त है? स्टूडेंट्स बताएंगे इस बारे में? जी शेख जी मोहतरम दुरुस्त है। अब हो तो ये आप देखते रहते हैं, तो ये हमारा इर्तिका है कि गलतियों से हम सीखते हैं। तो अल्लाह ताला तो नौज़ुबिल्लाह गलती से पाक है, बिल्कुल पाक है, उसमें गलती नक्स का शायबा तक नहीं है। तो अल्लाह ने फरमाया अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, और अल्लाह ही चुनता है रसूलों को, वो खुद मुंतखब करता है। और इस तरह किस तरह मुंतखब करता है कि ही डजंट गो फॉर द इलेक्शन, इलेक्शन नहीं करवाता वो सूबों के अंदर नहीं भेजता, वो सूबों के अंदर कोई आइकन्स बनाकर कोई इंतखाबी निशान देकर नहीं भेजता कि जनाब ये 3-4 बंदे हैं तो तुम फैसला कर लो इनमें से किसको रसूल बनाना है। अल्लाह वहदहुल्ला शरीक ने अपने कुरान मजीद 25वें पारे में क्या फरमाया है, वो भी पढ़ने वाली बात है। जब उन्होंने कहा लौला नुज़्ज़िला हाज़ल कुरान अला रजुलिन मिनल क़रियतैनि अज़ीम, ये माल के मारे हुए, अक्सरियत के मारे हुए लोग यही समझा करते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत, उसका कुरान किसी बड़े आदमी पे नाजिल होता है जो पैसे के लिहाज से बड़ा हो। और ये आपको मालूम है, एक होता है पैसे के लिहाज से बड़ा होना और एक अल्हम्दुलिल्लाह होता है अखलाक के लिहाज से बड़ा होना। और आपको पता है पैसा जितना मर्जी ज्यादा हो जाए अखलाकियात का मुकाबला नहीं कर सकता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अखलाकियात के बारे में, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में क्या फरमाया? पैसे तो आपके पास मौजूद नहीं रहे, सिर्फ आखिरी उम्र में आए हैं, तो उससे पहले क्या फरमाया? नून वल कलम व मा यस्तरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून व इन्नका लअजरन गैर ममनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। फरमाया आप अखलाक के बुलंद तरीन दर्जे पर फायज हैं, और अखलाक के बुलंद तरीन दर्जे पर फायज वही हो सकता है जो सिरात मुस्तकीम पर हो। और अल्लाह ने वजाहत फरमाई व इन्नका लतहदी इला सिरात मुस्तकीम, ए नबी अलैहिस्सलाम आप बिला शक व शुबा बगैर किसी शक के, बगैर किसी रैब के सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करने वाले हैं। और वो सीधा रास्ता एक ही है, 2-3-4 नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये है जी सिरात मुस्तकीम की तारीफ। और उसके बाद जब इसके ज्यादा मिलाते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, तो इसका क्या माना होता है कि ऐ अल्लाह सीधा रास्ता दिखा। और आपको मालूम है कई गाड़ियां ऐसी जो घर से निकली मगर मंजिल तक न पहुंचे, रास्ते में तबाह बर्बाद हो गई एक्सीडेंट के लिए। कई ऐसे प्लेन्स हैं जो घर से उड़े एयरपोर्ट से मगर उनको कराची पहुंचना नसीब नहीं हुआ, दुबई पहुंचना नसीब नहीं हुआ, रास्ते में क्रैश हो। हाँ जी, ठीक है या नहीं? जी ठीक है शेख मोहतरम। और इधर क्या है, अल्लाह ना करे बाज़ औक़ात आदमी का ईमान क्रैश हो जाता है, आदमी का ईमान क्रैश हो जाता है, वो ऐसे काम कर बैठता है कि उसका ईमान नहीं बचता। तो जिस तरह हम फिजिकल लॉसेस के कायल हैं कि फिजिकली लॉस होता है तो टायर में से हवा निकल जाती है और टायर फ्लैट हो जाता है, इसी तरह हम इस बात के भी कायल हैं कि अगर सुराख कर लिया जाए तो आप 2 किलो दूध लेकर आए, 3 किलो चीनी लेकर आए तो गिर जाएगी, खत्म हो जाएगी। एग्जैक्टली इस तरह ये बाज काम ऐसे हैं जो ईमान को खत्म कर देते हैं। इसलिए कहा गया अल ईमान यज़ीदु व यनक़ुस, ईमान ज्यादा भी होता है कम भी होता है। जब कमी को वो बर्दाश्त कर ले तो ऐसा भी हो सकता है कि वो खत्म हो जाए। और फितनों के दौर में अल्लाह के नबी ने खुद फरमाया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आपने फरमाया युमसी मोमिनन व युस्बिहु काफिरन व युस्बिहु मोमिनन व युमसी काफिरन, ऐसा वक्त आ जाएगा कि आदमी सुबह ईमानदार होगा और शाम को उसके अंदर ईमान का जरा भी मौजूद नहीं होगा, और रात को ईमानदार होगा, सुबह तक काफिर हो चुका होगा। ये वही फितनों के दौर है जिसके अंदर से हम गुजर रहे हैं। अल्लाह ताला के असूल के मुताबिक हमें सिरात मुस्तकीम पर रहना है, और सिरात मुस्तकीम की पहचान है कि वो नबी अलैहिस्सलाम का रास्ता है। इसको उलमा ने, मुहद्दिसीन ने इस तरह बयान किया है कि अगर आप दुनिया में तरक्की चाहते हैं तो आगे बढ़ते जाएं 20वीं सदी, 21वीं सदी, 22वीं, और अगर आप दीन में तरक्की करते हैं तो पीछे चलते जाए, चलते जाए, चलते जाए, यहाँ तक कि आपके सामने नबी अलैहिस्सलाम का दौर आ जाए। क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के दौर के बारे में खुद नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि खैरुन नासी करनी, सबसे बेहतरीन जमाना मेरा है। और सबसे बेहतरीन जमाना जब अल्लाह के नबी का है तो आपको पता है वो तरीका भी वही बेहतरीन होगा जिस पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मोहर लगी हुई हो।
وہ سیدھا راستہ ہے. اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ہمیں فرقہ پرستی سے بچنا ہے. فرقہ اختیار کرنے کی ضرورت نہیں, نہ فرقے پرستی والوں سے کوئی زیادہ بحث کرنے کی ضرورت ہے. آپ کا کام ہے تھوڑا سا سمجھا دینا, اور اگر وہ نہیں سمجھتا تو بس آپ نے اپنا حق ادا کر دیا. لست علیہم بمسیطر ما انت علیہم بجبار, آپ جبار بنا کر نہیں بھیجے گئے, آپ دروغہ بنا کر نہیں بھیجے گئے. آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ آپ سیدھے راستے پر ہیں. فرمایا تنزیل العزیز الرحیم, جو قرآن مجید ہے یہ تنزیل ہے. تنزیل کا مطلب ہوتا ہے یہ آہستہ آہستہ نازل کیا گیا ہے. کس کی طرف سے؟ قرآن کی دو خصوصیات ہیں, ایک ہے انزال اور ایک ہے تنزیل. انزال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یکلخت نازل ہو جانا. اس کے بارے میں فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے اس کو اکٹھا نازل کیا لیلۃ القدر. تنزیل کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کو آہستہ آہستہ نازل کرنا. یہ بڑی نا سمپل سی اگزامپل ہے, آپ کو بھی معلوم ہے. آپ ماشاءاللہ کچھ لوگ آپ میں سے کمانے والے ہیں, کچھ خواتین ہیں جو گھر کے اندر گھر گرہستی کرتی ہیں. اگر آپ کے پاس 50 کلو آٹا ہو تو وہ 20 کلو آٹا آپ اکٹھا منگوا لیتے. ہاں جی, اکٹھا منگواتے جی. جی شیخ محترم. اچھا, آپ وہ اکٹھا پکا بھی لیتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں جی, جتنا ضرورت ضرورت ہوتا ہے کے اتنا ہی تحت. پکاتے ہیں. اور اسی طرح تنخواہ کی باری ہے, آپ کو تنخواہ ملی 5 لاکھ روپے, جدھر سے ملی ادھر سے آپ نے ساری لگا دی. ایسا نہیں ہوتا. آپ تنخواہ کو اپنے پاس سیو کرتے ہیں بینک میں یا کسی جگہ پر بھی. اس کے بعد آپ موقع کے لحاظ سے نکال دو, اور آپ کو موقع کے لحاظ سے جب پیسے نکلے تو آدمی کو بڑی تسلی ہوتی ہے کہ آج موقع تھا, میرے پاس الحمدللہ پیسے پہنچے. پھر روزانہ جو ہمارے یہاں روٹیاں پکتی ہیں, کھانے کے ساتھ وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آج کی بچے 2 ہیں لہٰذا 3 روٹیاں پکی تھی, آج زیادہ ہے تو 10 پکے. تو قرآن مجید اس طرح نازل ہوا آہستہ آہستہ. جس وقت مسلمانوں کو تسلی کی ضرورت تھی اللہ نے تسلی والی آیتیں نازل فرما دی. جس وقت مسلمانوں کو فور ٹیلنگ کی ضرورت تھی کہ آج میں پریشان ہوں, کل کی اچھی خوشخبری, وہ اللہ نے اس طرح کی آیتیں نازل فرمائی. آپ کو پتہ ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمان پریشان, یہاں تک پریشان ہے کہ وضو نہیں کر رہے تھے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی نا مطلب وہ سین میں رکھا ہوا کہ یار نبی علیہ الصلوۃ والسلام سچے ہیں, ہم بھی سچے ہیں, تو آخر ہم نے یہ تب کی کیوں صلح کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جب آیات نازل فرمائی لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ. فرمایا یہ اللہ تعالیٰ تمہیں وہ خواب سچ کر دکھائے گا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خواب, کہ تم یقیناً بلا شک و شبہ اس مسجد حرام میں داخل ہوگے. کس طرح داخل ہوگے؟ محلقین رؤوسکم ومقصرین, تمہارے بالوں کے سر کے بال بڑھے ہوئے ہوں گے, بالوں کے سر کے بال کٹے ہوئے ہوں گے, اور لا تخافون, تمہیں کسی کا ڈر نہیں ہوگا. تو تنزیل کا مطلب ہے قرآن مجید کا آہستہ آہستہ نازل ہونا, اور یہ آہستہ آہستہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ 22 سے 23 سال کی مدت کے درمیان نازل ہوا. اللہ نے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جس وقت جس چیز کی ضرورت تھی انزال میں سے دے دی, اور اس کو تنزیل بنا کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اثر میں نازل کیا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نازل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین, آپ پر آہستہ آہستہ قرآن نازل کیا گیا ہے, اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کیا گیا تھا کہ آپ نے اس کو بے سوچے سمجھے تیزی کے ساتھ نہیں پڑھنا. لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآن فاذا قرأناه فاتبع قرآن ثم ان علینا بیانا. کہیں فرمایا ورتل القرآن ترتیلا, اس طرح فرمایا کہ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا. اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لنثبت به فؤادک, ہم قرآن کو اس لیے آہستہ آہستہ نازل کر رہے ہیں کہ آپ کے دل کو تسلی ہو جائے اور آپ کے دل کو اطمینان ہو جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وحی وہ میرے دلوں کی پریشانی کو دور کرنے والی ہے. فرمایا کس لیے نازل کیا ہے؟ جی ایمن عبداللہ کا کیا سوال ہے؟ سر یہی جو آپ نے ایک تنزیل اور انزال کا بتایا ہے, اور اس میں بھی آیت ہے کہ ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا, جی اور ایک یہ بھی ہے کہ اس کو آہستہ آہستہ کافی سال لگے, تو مجھے اس میں تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہے کہ یہ تو پھر ڈفرینٹ دو بنتی ہیں نا, نہیں ڈفرنٹ نہیں لیلۃ بنتی. القدر اور اس میں لیلۃ القدر دیکھیں ایک رات ایسی جب قرآن مجید کا سارا نزول آسمان سے نا جس کو بیت العزت کہا گیا ہے وہاں پر کر دیا گیا کہ یہ وہ کتاب ہے جس کو کائنات انسانیت کے لیے ہدایت اور رہنمائی بنا کر بھیجا جائے گا. یہ سمجھ لیں کہ مکمل طور پر یہ وہ کتاب ہے جو اب کائنات کی رہنمائی کے لیے نازل کی جائے گی. یہ تو انزال ہو گیا لیلۃ القدر میں کہ سارا قرآن کو اتار دیا گیا. وہ اللہ تعالیٰ کی وہ لوح محفوظ ہے, اس کو کہتے ہیں بیت العزت یا
اس کے اندر اس کو اتار دیا گیا. اب وہاں جو مین چیز ہے وہاں سے پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اس کو نازل کیا گیا. اور اللہ نے اس وقت کیا لفظ بولا ہے؟ نزل علیک الکتاب بالحق کی, کہ وہاں سے نزل ہے باب تفیل. باب تفیل کا مطلب وہ قرآن جو لیلۃ القدر میں اکٹھا پوری کائنات کے لیے نازل کیا گیا, اب آپ کے دل پہ نازل ہو رہا ہے. اور دل پہ نازل ہونے سے کیا ہو رہا ہے کہ اب وہ آیات آپ پر تلاوت کی جا رہی ہیں جس کی اس وقت ضرورت ہے. اب اس کو پھر سمجھ لیں, کوئی اختلاف نہیں ہے. ایک چیز ہے اس کا انزال ہونا, ساری کی ساری چیز کا آ جانا, اور ایک چیز یہ ہے کہ اس چیز کے اندر سے آپ وقتاً فوقتاً اللہ کی حکمت نے اس طرح کہا. اور آپ کو پتہ ہے جب اللہ نے تنزیل کا لفظ بولا ہے تو اس کے ساتھ یہ لفظ استعمال کیا, تنزیل من حکیم من حمید, یعنی کہ تنزیل ہے یہ حکیم کی طرف سے. اور آپ کو پتہ ہے حکیم جب بھی آپ کو دوائی دیتا ہے تو دوائی اس کے پاس پوری ڈبی آپ کو وہ دے دیتا ہے, اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں ہے. لیکن آپ سے وہ کیا کہتا ہے کہ آپ نے 2 قطرے صبح 2 دوپہر 2 شام دینے ہیں. یہ فرق ہے انزال اور تنزیل کا میرا خیال ہے. اور آپ کے پاس یعنی دوائی بھی موجود ہے اور ساتھ اس کو آہستہ آہستہ لینے کا پریسکرپشن بھی موجود ہے. دونوں چیزوں میں انشاءاللہ کوئی اختلاف نہیں. واضح ہوگی جی بات؟ جی سر بالکل. اچھا, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جی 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 اس میں یہ بھی تو کہتے ہیں کہ جو اتفاق کا جو اس کا نازل ہونا ہے وہ آسمان دنیا پر مکمل قرآن مجید نازل ہو گیا تھا, وہ بیت العزت کی. آگے بالکل بالکل ویسے ہی وہی میں نے بتایا نا کہ ایک دفعہ اکٹھا نازل ہو گیا اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے, دیکھیں نا یہ پھر سمجھ لیں تاکہ واضح ہو. دیکھیں قرآن اللہ کا کلام ہے, قرآن مجید کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کو کلام اللہ کہا ہے. کیا آپ کو پتہ ہے کلام اللہ جو غیر مخلوق ہے یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اب کلام اللہ کے ساتھ ہے, وہ جو کلام الہی ہے جس کو قرآن میں اللہ نے فرمایا نا کہ سورہ توبہ کے اندر وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ, کہ اگر کوئی مشرک آپ سے پناہ طلب کرے تو آپ اس کو پناہ دے دیں یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے. اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کو اس کا انزال کیا ہے کہ یہ وہ میرا کلام ہے جو پوری کائنات کے لیے ہوگا. اس کے بعد اس انزال کو تنزیل میں تبدیل کر کے قطرہ قطرہ تھوڑا تھوڑا زیادہ زیادہ 10 آیات 5 آیات 3 آیات 2 آیات کر کے پھر اللہ تعالیٰ کے نبی پہ نازل کیا گیا. اور پھر اس کو اسی ترتیب توقیفی کے تحت ترتیب دیا گیا جس ترتیب کی توفیقی کے تحت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو محفوظ کیا ہوا تھا. اس میں کوئی اختلاف نہیں. ٹھیک ہے. اللہ فرماتا ہے کس لیے قرآن نازل کیا؟ لِتُنذِرَ قَوْمًا, تاکہ ڈرایا جائے, تاکہ تو ڈرائے. اب اس کا مطلب ہے یہاں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک واضح نام بھی ذکر ہو گیا ہے کہ آپ نذیر ہیں. نذیر کا مطلب ہوتا ہے وارننگ دینے والے. تو اس آیت میں نا 2 مطلب ہو سکتے ہیں, وہ ماں سے پیدا ہوتے ہیں, تاکہ آپ ڈرائے اس قوم کو ما انذر آباؤہم. اب ما انذر میں ماں کو بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ نافیہ ہے. اگر نافیہ سمجھا جائے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی طرف کوئی نبی نہیں آیا, ان کے آباء و اجداد کو ڈرایا نہیں گیا, تو لہٰذا اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ ان کو ڈرائیں. یہ لوگ گہری غفلت میں ہیں, جہالت میں ہیں, گمراہی کے اندر ہیں. اور اگر ماں کو موصولہ سمجھا جائے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان لوگوں کو اسی چیز کے ساتھ ڈرایا جائے جس چیز سے ان کے آباء و اجداد ڈرائے گئے تھے. صاف ظاہر ان کے آباء و اجداد اسی وہی سے ڈرائے گئے تھے. وہی تو آپ کو پتہ ایک ہی ہے, اور وہ کیا وہی ہے؟ قرآن مجید میں بیان کی ہے ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت, کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے اور طاغوت سے بچنا ہے. تو یہ دونوں معنی اس کے اندر درست ہے. آپ کی جو بعثت ہے نا وہ جس طرح آپ اس کی اگر کرونالوجیکل آرڈر پڑھیں نبیوں کا تو وہ آخری نبی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تھے, اور انہیں بھی تقریباً 2000 سال کا عرصہ جو ہے نا گزر چکا تھا. یہ غیر دوسری کی باتیں ہیں. یہاں پر یہ دونوں ہی مراد ہے. ماں اگر نافیہ لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کے آباء و اجداد ابھی نہیں ڈرائے گئے, لہٰذا آپ ان کو ڈرائیں. اور اگر ماں کو موصولہ لیا جائے تو اس کا مطلب ہوگا کہ ان کے آباء و اجداد کو جس کے ذریعے ڈرایا گیا اسی چیز اور اس کی وحی کے ذریعے آپ ان کو ڈرائیں. وہم غافلون, کیونکہ یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اور یہ آپ نے نیچے تفسیر پڑھ رہے ہیں کہ یہ مضمون پہلے بھی گزر چکا ہے کہ عربوں میں اسماعیل علیہ السلام کے بعد نبی علیہ السلام سے پہلے براہ راست کوئی نبی نہیں آیا, یہاں اس چیز کو بیان کیا گیا ہے. فرمایا لقد حق القول علی اکثرہم, ان میں سے اکثر لوگوں پر بات ثابت ہو چکی ہے. بات ثابت کیا ہو چکی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ یہ لوگ جو آخرت کو نہیں مانتے, آخرت پر یقین نہیں رکھتے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا قرآن مجید میں کہ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر ذاتی خواہشات کا نظریہ موجود رہا ہے.
ذاتی خواہشات کو عربی میں تمنا کہا جاتا ہے، اور قرآن مجید کے اندر تمنا کا لفظ دو معنوں میں استعمال ہوا ہے، ایک ہے ذاتی خواہشات کے معنوں میں استعمال ہوا ہے، اور ایک بے سوچے سمجھے تلاوت کرنے کے معنوں میں بھی استعمال ہوا ہے۔ سورہ حج کی آیت نمبر 52 میں اللہ فرماتا ہے وما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا القى الشیطان فی امنیتہ فینسخ اللہ ما یلقی الشیطان ثم یحکم اللہ آیاتہ واللہ علیم حکیم۔ اس طرح پہلے اس بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 78 نمبر آیت میں وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ۔ اچھا، لوگوں کو نا خواہشات ان پر غالب آ چکی۔ اچھا، اب یہاں پر بعض لوگ نا یہ اعتراض کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا وہ ایمان نہیں لائیں گے، یہ تو بس زبردستی ہو۔ ایسی بات نہیں ہے۔ جس طرح مثال دینے کی خاطر حکیم کہتا ہے کہ اگر اس نے پرہیز نہ کیا تو یہ 6 مہینے میں مر جائے گا، اور ایسا اکثر ہو جاتا ہے کہ وہ آدمی مر جاتا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے یہ 2 مہینے مر جائے گا کیونکہ پرہیز نہیں کر رہا تھا، فوت ہو جائے گا، یہ اس کی ٹانگ کاٹنی پڑے گی۔ تمناؤں کو اپنے اوپر حاوی کر لینا اور اپنے ذاتی خواہشات کو سامنے رکھ کر ان کو لیڈر مان کے وہی کو اپنی خواہشات کے تابع کرنا، یہ پرانا کام رہا ہے انسان کا۔ قرآن مجید کے اندر پہلے اس پارے کے اندر موجود ہے کہ جب نبی لے کر آئے وہ چیز بما لا تہوی انفسکم مستکبرتم، وہ چیز لے کر آئے جو تمہاری ذاتی خواہشات کے مطابق نہیں تھی، تو استکبرتم، تم نے تکبر کیا۔ آپ ذرا اس کا ڈانڈا ملائے، اس کا لنک کس سے بنتا ہے تکبر کا؟ آپ کو معلوم ہے شیطان کی خواہش، شیطان نے یہی تکبر کیا تھا نا، جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا سجدہ کر تو شیطان نے اپنی ذاتی تمنا کو سامنے رکھ کے کہا میں نے سجدہ نہیں کرنا، اور وہاں بھی اللہ نے یہ فرمایا کہ ابا واستکبر، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا۔ تکبر پہلے ہی تب ہوتا ہے جب انسان وحی الہی کو سمجھنے کی بجائے وحی الہی کو اپنی خواہشات کے مطابق کرنے کی کوشش کرے، یہ اصل چیز۔ تو لہٰذا چونکہ اتبا، شیبہ، ابو جہل اور اس طرح کے جو پکے کافر تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات ثابت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ شیطان کی عبادت کریں گے، شیطان کی بات مانیں گے، اللہ نے پہلے اس کو بتا دیا تھا کہ ان کو میں جہنم میں ڈال دوں گا اور تجھ سے اور تجھے ماننے والوں سے جہنم کو بھر دوں گا، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ۔ اور یہ جو ہے نا وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَٰكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ۔ کا مطلب یہ ہے کہ بعض لوگ شیطان کی عبادت کریں گے، بعض لوگ رحمان کی عبادت کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا۔ ایک طرف ناشکری کا راستہ ہے، ایک طرف شکر گزاری کا راستہ ہے، ایک طرف شیطان کا راستہ ہے، اور ایک طرف جو ہے وہ رحمان کا راستہ ہے۔ اب سامنے جو رحمان کے راستے کو اختیار نہیں کرتا، اس کے اوپر تو واضح طور پہ یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ وہ لا محالہ جہنم میں جا گرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام کے صحابہ کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی، کتنی پیاری بات اللہ نے فرمائی، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنتُمْ عَلَىٰ شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا۔ فرمایا تم لوگ بھی آگ کے گڑھے کے اوپر پہنچ چکے تھے کہ اگلا قدم تمہارا آگ کے اندر ہوتا ہے، فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں بچا لیا۔ اب اللہ نے کیوں بچایا؟ کہ صحابہ کرام نے اپنے نبی علیہ السلام کی بات کو تسلیم کر لیا، اور اگر یہ کافر لوگ بھی، آپ کو پتہ ہے، اللہ تعالیٰ کی بات کو تسلیم کر لیں، اللہ وحدہ لا شریک نے ان کے بھی گناہ معاف کرنے کا وعدہ قرآن میں کیا ہوا ہے، تو فرمایا ان میں سے اکثر لوگوں پر بات ثابت ہو چکی ہے، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ چیزوں کا ذکر کیا ہے جو مستقبل میں ہونے والی تھی۔ دوسرا اشکال بھی سن لیں، وہ بھی سمجھ آ جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے قرآن مجید میں سورہ کاف میں 2 بڑے آدمیوں کو ذکر کیا گیا ہے، کون ہے؟ مچھلی والا واقعہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر۔ جی جی، اچھا آپ دیکھیں، وہ جو خضر والا واقعہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، وہ ایک ایکسیپشن ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے ذہن میں خیال پیدا ہوا کہ میرے پاس سارا علم موجود ہے، اس سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے، ایک سوال کا خیال پیدا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نبیوں کی تو فوراً گرفت کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ انہوں نے کہا چلو بھائی اب تم فلاں آدمی سے ملو اور فلاں جگہ تمہاری جاؤ مچھلی گم ہوگی، وہاں پر وہ یوشے جو ان کے شاگرد تھے، اور کہا جاتا ہے وہ بھی نبی تھے علیہ السلام، تو ان کے بارے میں بھی آتا ہے بائبل وغیرہ کے اندر یوشے کے بارے میں، جوشا کے نام سے۔ اچھا وہ ساتھ تھے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لاقیہ غلامن، ان دونوں کی ملاقات ہوئی وہاں پر ایک غلام کے ساتھ،
फिर बालागा भी आया है। अल्लाहु अकबर। तो बार उसके अंदर आप देख सकते हो वो जो 3 बातें वहां पर हुई हैं, वो 3 बातें आप समझते हैं, आप सबको मालूम होगा, और आपसे मैं सवाल इसलिए करूंगा ताकि वजाहत हो जाए। बाद लोग ना ये अल्लाह ताला के हुक्म और अल्लाह ताला की तकदीर के बारे में चुगल में पड़े रहते हैं, हालांकि हमें तो हुक्म दिया गया है कि तुम कि मतलब आवाज डिस्टार्ट हो रही है। जी आवाज बेहतर हुई जी? हुई है, जरा काइंडली रिपीट जी कर सर, दीजिएगा। बेहतर आवाज है, बेहतर है। असल में मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को खिदर के पास भेजा है। खिदर अलैहिस्सलाम के पास अब अल्लाह ताला ने 3 मसाइल वहां पर बताए। एक मसला आपको पता है वो कश्ती में सुराख का, दूसरा मसला था वो बच्चा जिसको उन्होंने कत्ल कर दिया, और तीसरा वही वाला कि बस्ती में गए उन्होंने खाना खिलाने से इनकार कर दिया, तो वो फिर खिदर अलैहिस्सलाम कहने लगे आओ यार इनकी दीवार हम दुरुस्त कर देते हैं। तीसरी बात ये, अब ये वो माल और नतीजा जो अल्लाह ने पहले बता दिया। अभी एक्सेप्शंस हैं, कि अल्लाह ताला अपने इल्म को बाद औक़ात पहले बता देता है। इसका ये मतलब नहीं है कि अल्लाह ताला ने काफिर को कुफर में मजबूर कर दिया है या ईमानदार को ईमान में मजबूर कर दिया, ऐसी बात नहीं। अल्लाह ताला ने हमें इख्तियार दिया, और वो इख्तियार बिल्कुल, पहले भी आपको मिसाल दे चुका, वो इख्तियार बिल्कुल ऐसे जिस तरह आप उस्ताद इख्तियार देता है कि आज तुम्हारा घंटे का पेपर है, मैंने जो तुम्हें पढ़ाया पिछले 6 माह में, तुम्हारा काम है इस घंटे के अंदर अच्छी तरीके से उसको लिखना है, और मैं इस घंटे में ना तुम्हें सवाल के बारे में बताऊंगा ना तुम्हारी गलती निकालूंगा। जब तुम पेपर दे के फारूक होगे, मेरे हैंड ओवर करोगे, फिर मैं तुम्हारी गलतियां निकालूंगा। ये बस सीधी सी बात है। अल्लाह ताला ने हमें पेपर दिया हुआ है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला अर्श पर हमारे पेपर को देख रहा है, मगर वो अंदर मुदाखलत नहीं करता। मुदाखलत वो कर सकता है, और बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है मुदाखलत अल्लाह ताला करके इंसान को सीधे रास्ते पर ले आता है या उसको तबाह बर्बाद कर देता है। लेकिन अल्लाह का असूल यही है कि पर्चा दो, जब तुम मेरे हैंड ओवर करोगे, मेरे पास आ जाओगे, फिर तुम्हारे पर्चे के नंबर लगाऊंगा, और दैट्स वेरी वेरी लॉजिकल। अल्लाह फरमाता है कि इन पे अक्सर पर ये बात साबित हो चुकी है, वो हम ला युमिनून, ये ईमान नहीं लाएंगे। और ये नीचे लिखा भी हुआ है कि ये नहीं कि अल्लाह ने उनको जबरन ईमान से महरूम रखा हुआ है, बल्कि ये इन्होंने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया है, गलतियां की हैं। हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन गलतियों के बारे में पहले पॉइंट आउट किया हुआ था कि गलतियां नहीं करनी। इश्काल यही पैदा होता है कि जी जब गलतियां कर रहे हैं तो अल्लाह ताला जबरदस्ती नहीं करेगा, क्योंकि अल्लाह फरमाता है वलौ शीना लआतैना कुल्ला नफ्सिन हुदाहा, अगर हम चाहते हर शख्स जो हिदायत याफ्ता हो जाता, फौरन उसकी गिरफ्त हो जाती, फौरन उसका पर्चा करेक्ट हो जाता, और आप सब लोग माशाल्लाह पर्चे देते रहे, पेपर देते रहे। अगर पेपर के दौरान टीचर को ये इजाज़त दे दी जाए कि वो हर बच्चे की गलती को फौरन करेक्ट करके पेपर करेक्ट कर दे, बताइए प्रॉब्लम पैदा होगी या आसानी पैदा होगी? प्रॉब्लम पैदा होगी। साधारण प्रॉब्लम पैदा होगी, सारे बच्चों की कितने नंबर हो जाएंगे, तो फिर हमारी फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन खत्म हो जाएगी। तो ये जी आपका अगली आयत में हम इस आयत से ये वाज़ेह होता है कि सर जी जी इसमें ये भी तो मैंने अलमदीन से सुना था कि आयत नंबर 6 और आयत नंबर 7 के अंदर जो नुज़ूल के एतबार से फसल भी है कुछ सालों का, ये भी प्रोबेबिलिटी है इसमें। वो फसल हो या ना हो, असल में ना वो एक अलग इशू है। अगर फसल ना भी मानी जाए तो आयात जो है ना कुरान मजीद की, वो एक दूसरे को खुद ही उसकी तफसीर कर देती हैं। तो कुरान मजीद की आयात के अंदर बिल्कुल वज़ाहत है, तकदीर का मसला, ये लिखा हुआ मसला मौजूद है। बाज़ औक़ात अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुछ गोशे बेनकाब कर देता है। मैं फिर एक दोहरा दूं, इसी पे हम आज बात करेंगे। देखें, अल्लाह ताला ने अपनी बेनियाजी दिखाई है, तो उसने जो असूल बनाए हैं, अल्लाह ताला उन असूलों को पाबंद नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमाया ना कुरान मजीद के अंदर के कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, फिर ये फरमाया अन्नहुम ला यरजिऊन, कि वापस नहीं लौटेंगे, कि मर के वापस नहीं लौटेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने बाज़ लोग लौटाए भी हैं। इस तरह ही अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में असूल बयान किया है सूरह दहर के अंदर, हल अता अलल इंसानि हीनुम मिनद दहरि लम यकुन शय्यन मज़कूरा इन्ना खलक़नल इंसाना मिन नुतफ़तिन अमशाजिन। हर इंसान से मुराद हर इंसान को अल्लाह फरमाता है कि हमने लुत्फे से पैदा किया जो मिला जुला है, यानी माँ और बाप से। और आपको मालूम है कि ईसा अलैहिस्सलाम इस आयत से मुस्तस्ना है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर ये भी जो इतराज़ हो सकता था ना, लोग करने वाले करते थे कि जी अल्लाह ताला बगैर बाप के पैदा करने पर कादिर नहीं है, किसी का मुंह थोड़े पकड़ लेता आदमी। तो इतराज़ करने वाले तो इतराज़ करते रहेंगे। इसका मतलब है अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी असूल का पाबंद नहीं है, क्योंकि वो खालिक है। उसने खुद फरमाया कुरान मजीद में, ला
युसअलु अम्मा यफअलु हुम युसअलून, फरमाया अल्लाह से नहीं पूछा जाएगा कि तुमने ये काम क्यों किया, क्योंकि उसकी हिकमत तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानता है। इस तरह वो मूसा अलैहिस्सलाम से हिकमत मख्फी रह गई। जब उन्होंने कहा इस बच्चे को तुमने कत्ल कर दिया, लगा ये था शैयन नुकरा, बड़ा अजीब काम किया बाबा जी, आपने तो बच्चा ही मार दिया। अब अल्लाह ताला को मालूम था कि बच्चा बड़ा होकर ये बनेगा, वो अल्लाह ताला ने अपना इल्म उस वक्त बयान कर दिया। तो अब फसल वाली बात हो उसका तो मुझे इल्म नहीं है, लेकिन यहाँ अगर आयत की तरतीब मानी जाए तो सीधी सी बात है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि आप इनको डराएं, और साथ ये फरमा दिया कि आप इनको डराएं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को दरअसल तसल्ली दी गई है। तसल्ली क्या दी गई कि आप इन पर कोई दरोगा नहीं है, आप इन पर कोई निगरान नहीं है, आपका काम हकबाज को पेश कर देना है। अब हक का कोई गाहक बनता है या नहीं बनता ये तो उसका नुकसान है, आपको तो नुकसान कोई नहीं है। आपको आपकी मेहनत वसूल हो गई, क़यामत वाले दिन अल्लाह आपको अय्या बासा का रब्बु का मकाम महमूदा, अल्लाह आपको मकाम महमूद पर फायज करेगा, जन्नत का दरवाज़ा आपसे खुलवाएगा, कबायर के करने वालों के लिए आपकी सिफारिश को कबूल करेगा अगर वो ईमानदार हुए। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में कुछ ही नहीं है। ये इसके अंदर इसका मेरे लिहाज से बाकी वो आलिम दीन वाली बात बिल्कुल वो भी दुरुस्त हो सकती है, लेकिन उसका मुझे नहीं। ये जी आज की आपकी क्लास का